اہم خبر اما کے نیو خیرپور خان خیرپور جی عدالت سماجی پی پی اگوان جی درخواست ایس ایچ او خلاف کیس داخل کرن جو حکم دئی چھڈیو فورتھ ایڈیشنل سیشن جج سمینا منگی جی عدالت سماجی اگوان پیپلز پارٹی جی اگوان عورت سنم راجپت جی درخواست ایس ایچ او عرس نوناری سمیت 10 پولیس اہلکارن خلاف ایف آئی آر داخل کرن جو حکم جاری کرے چھڈیو ہے سماجی اگوان سنم راجپت عدالت میں درخواست داخل کرائی موقف اختیار کیا ہو تو ہوا جانل ایس ایچ او یرغمال بنائے روک رقم موبائل فون پھرن بعد بدتمیزی کئی افسوسناک خبر خیرپور کھانی ہلو خیرپور جی عدالت سماجی پی پی اگوان کی درخواست ایس ایچ او خلاف کیس داخل کرنے جو حکم دئی چھڈیو ہے فورتھ ایڈیشنل سیشن جج سمینا مگی جی عدالت سماجی اگوان پیپلز پارٹی جی اگوان عورت سنم راجپت جی درخواست ایس ایچ او عرس نوناری سمیت 10 پولیس اہلکارن خلاف ایف آئی آر داخل کرنے جو حکم جاری کرے چھڈیو ہے سماجی اگوان سنم راجپت عدالت میں درخواست داخل کرائی موقف اختیار کیا ہو تو ہوا جائن ایس او چو یرغمال بنائے رہا ہے روک رقم موبائل فونس پھرن بعد پھر بدتمیزی کی ہے